हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका डॉक्टर इकबाल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वेला बाबा। आज मैं आपके साथ 3 न्यूज़ शेयर करने जा रहा हूं। उसमें पहले नंबर पे है एक्सप्रेस इंट्री ड्रा नंबर 14 जो कि 15 मई 2020 को हुआ था। दूसरे नंबर पे है एग्री फूड इमिग्रेशन पायलट प्रोजेक्ट जो अभी स्टार्ट हो चुका है। और तीसरे नंबर पे है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए जो नई पॉलिसी है और उसमें वर्क वीज़ा भी शामिल है और ये है फॉल 2020 के लिए। सो आए चलते हैं आज की न्यूज़ की तरफ। तो सबसे पहले एक्सप्रेस इंट्री ड्रा नंबर 14 जो कि मई 15, 2020 को हुआ था। और इस ड्रा में जनवरी 2019 से लेके अब तक कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास का जो CRS है वो सबसे कम है। इस ड्रा में कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के लिए जो CRS है उसका जो ट्रेंड है वो लोएस्ट है। इस ड्रा में जो लोएस्ट CRS स्कोर है 447 और इसमें 3,371 ITA इशू हो चुके हैं। ये जो कट ऑफ स्कोर ऑफ 447 है ये 5 पॉइंट कम हुआ है जो कि लास्ट 1 मई को ड्रा हुआ था जिसका कि मिनिमम स्कोर हुआ था 452। ये मई 15 में ये सेकंड इन्विटेशन है 24 आवर्स में। सिमिलरली एक्सप्रेस इंट्री ड्रा 14 जो कि 15 मई को हुआ था उसमें प्रोविंशियल नामी प्रोग्राम के तहत भी 529 ITA इशू हुए थे एक्सप्रेस एंट्री कैंडिडेट्स के लिए जो कि नॉमिनेट हुए थे थ्रू प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम। ये ड्रा हुआ है मई 14 को और इसका जो CRS का मिनिमम स्कोर है वो 718। दोस्तों, इससे पहले कि हम एग्रीकल्चर फूड इमिग्रेशन पायलट प्रोजेक्ट की तरफ जाएं, मैं आपको ये बता दूं कि एक्सप्रेस एंट्री ड्रा की जो डिटेल है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप कंपैरिजन भी और डिटेल भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इससे ये ज़ाहिर होता है कि हमारा जो इमिग्रेशन का प्रोसेस है वो जारी और सारी है। अभी कुछ लॉकडाउन ईज होने जा रहा है लेकिन ये जो ड्रा है ये कंटिन्यूसली हो रहे हैं। कैनेडियन इमिग्रेशन का जो टारगेट है उसके ऊपर ये फुल फ्लेज अमल पैरा है। इसके साथ हम अगले न्यूज़ की तरफ चलते हैं और वो न्यूज़ है कनाडा ने एग्री फूड इमिग्रेशन पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया है और उसकी एप्लीकेशंस भी रिसीव होना शुरू हो गई हैं। दोस्तों, जैसे आपको मालूम है कि एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर फूड इंडस्ट्री एक जॉब प्रोवाइडिंग इंडस्ट्री है और 2019 में एग्रीकल्चर की रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हुई थी और वो थी कैनेडियन डॉलर 67 बिलियंस। एग्रीकल्चर फूड इमिग्रेशन पायलट ये आपको प्रोवाइड करता है परमानेंट रेजिडेंस का पाथवे और ये एग्रीकल्चर फूड इंडस्ट्रीज के जो वर्कर हैं उनके लिए है। ये जो एग्री फूड इमिग्रेशन पायलट प्रोजेक्ट है ये अट्रैक्ट करता है, ये इनवाइट कर रहा है उन लोगों को जो कि यहाँ आके एग्रीकल्चर रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ में काम करना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पे लेबर की शॉर्टेज है और कैनेडियन एम्प्लॉयर्स को इस एरिया में बहुत लेबर्स चाहिए तो वो आपका इंतज़ार कर रहे हैं और उनमें शामिल हैं मीट प्रोसेसिंग, मशरूम्स एंड ग्रीन हाउस प्रोडक्शन एंड लाइव स्टॉक रेजिंग इंडस्ट्रीज। और वो वर्कर जो कि इन इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं टेम्परेरी वर्क परमिट के ऊपर वो भी इस पायलट के तहत अप्लाई कर सकते हैं फॉर परमानेंट रेजिडेंसी। और ये जो एग्री फूड पायलट प्रोजेक्ट है ये हर साल 2,750 प्रिंसिपल एप्लीकेंट प्लस उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको अगले 3 साल तक ये इनवाइट करता रहेगा। ये एग्री फूड इमिग्रेशन पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट हो चुका है और ये एप्लीकेशन एक्सेप्ट होना शुरू हो गई हैं। इसका जो आखिरी दिन है वो है मई 14, 2023।
تو آپ دیر نہ کریں، جتنا بھی جلد ہوئے آپ تیاری کریں اور اس کے لیے ضرور اپلائی کریں۔ دوستو اب یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ایلیجیبل آکوپیشن ہیں اور انڈسٹریز ہیں ان میں شامل ہیں میٹ پروڈکٹ مینوفیکچرنگ، ریٹیل بچرز، انڈسٹریل بچرز، فارم سپروائزرز، اسپیشلائزڈ لائیو اسٹاک ورکرز اینڈ فوڈ پروسیسنگ لیبررز۔ اس پائلٹ پروجیکٹ میں مزید جو شامل ہیں وہ ہیں گرین ہاؤس فلوریکلچر پروڈکشن، مشروم پروڈکشن، فارم سپروائزرز، اسپیشلائزڈ لائیو اسٹاک ورکرز، جنرل فارم ورکرز، ہارویسٹنگ لیبررز، اور اس کے علاوہ جو شامل ہیں وہ ہیں اینیمل پروڈکشن، لیکن اس میں ایکوپنچر یہ ایکسکلوڈ ہے، فارم سپروائزرز، اسپیشلائزڈ لائف اسٹاک اور جنرل فارم ورکرز۔ تو دوستو اس کا جو مین کینیڈین ویب سائٹ کا لنک ہے وہ میں نے اپنے نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، تو اس کی مزید ڈیٹیل آپ وہاں سے چیک کر سکتے ہیں یا نیچے کمنٹ کریں تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ ایگری فوڈ امیگریشن پائلٹ پروجیکٹ کا لنک وہ میں نے نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی کوشچن ہو تو آپ نیچے کمنٹس میں دیں، آپ کے کوشچن یا کوئری کا آنسر دینے کی کوشش کروں گا۔ تو آئیے اب چلتے ہیں ہم جو نئی پالیسی ہے اسٹڈی اور ورک ویزا کی، اور یہ صرف فال 2020 کے لیے ہے، اس کی طرف۔ مئی 14 2020 میں IRCC نے یہ ریفارمز اناؤنس کی ہیں، اور جس میں شامل ہیں وہ تمام انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو کینیڈا میں اسٹڈی کے لیے آنا چاہتے ہیں۔ چونکہ کووڈ-19 کی وجہ سے ٹریول کے اوپر ریسٹرکشنز ہیں، تو آپ وہیں گھر بیٹھے ہوئے کینیڈین DLI جو ڈیزگنیٹڈ لرننگ انسٹیٹیوٹس ہیں کینیڈا میں، ان میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں، آن لائن کورسز آپ نے کمپلیٹ کر سکتے ہیں، اور جب آپ وہ آن لائن کورسز کمپلیٹ کر لیں گے تو آپ یہاں جب آئیں گے تو یہ اس میں کاؤنٹ ہوں گے۔ سو یہ بہت ہی آپ کے لیے سہولت ہے کہ آپ وہیں سے بیٹھ کے آن لائن اسٹڈی کر سکتے ہیں، اور آپ کو جو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ ہے وہ انیبل کرے گا کہ آپ کینیڈین ایکسپیرینس گین کریں گے جب آپ اپنا ایجوکیشنل پروگرام کمپلیٹ کر لیں گے کسی کینیڈین ڈیزگنیٹڈ لرننگ انسٹیٹیوٹ کے ساتھ۔ لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ نے کم از کم 8 مہینے کا پروگرام جو کہ کسی ڈیزگنیٹڈ لرننگ انسٹیٹیوٹ کا ہو اس سے آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے، تاکہ آپ کو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ مل سکے۔ اور یہ جو آپ کا اسٹڈی پروگرام ہے یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ کسی ڈپلومہ، سرٹیفکیٹ یا ڈگری کو لیڈ کرتا ہو، یعنی ان میں سے کوئی بھی پروگرام ہو جو آپ نے DLI سے کرنا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کی جو لینگتھ آف پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ ہے وہ آپ کے اسٹڈی پروگرام کی لینگتھ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ اس کا لنک میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو مزید اپڈیٹ کے لیے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں، یا مجھے کویسچن کریں، میں آنسر لے کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کمنٹس باکس میں۔ چونکہ کووڈ-19 کی وجہ سے ٹریول انٹرپشنز ہیں، تو لہٰذا IRCC نے آپ کو الاؤ کیا ہے جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں کہ وہ آن لائن اپنا کورس کسی بھی DLI سے لیں، اور جب وہ کمپلیٹ کر لیں اپنا کورس تو یہاں پہ آ کے جو ریمیننگ ہے وہ آپ کمپلیٹ کرنا ہے، اور آپ کو جب گریجویشن ہو جائے گی تو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ آپ کو مل سکتا ہے۔ اور یہ جیسے پہلے آپ کو بتایا کہ آپ کا جو پروگرام ہے وہ فال 2020 کے لیے ہے، آن لائن پروگرام آپ نے کسی DLI سے ہی کرنا ہے۔ اسی طریقے سے جو آپ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں آپ کو 50% پروگرام آپ نے باہر کرنا ہے تاکہ آپ کو پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ مل سکے۔ اور دوستو آخر میں ہے کہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو آپ آن لائن کورس کمپلیٹ کریں گے اس کا جو ڈیوریشن ہے وہ بھی آپ کا پوسٹ گریجویٹ ورک پرمٹ کے لیے کاؤنٹ ہوگا جو آپ آؤٹ سائڈ آف کینیڈا کریں گے۔ تو اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ اچھی بات ہے کہ آپ جتنا ٹائم باہر گزاریں گے آلموسٹ 50% جو آپ کا ٹائم ہے وہ آپ کا
ایسے تصور ہوگا جیسے آپ نے کینیڈا میں ہی رہ کے ایجوکیشن حاصل کی ہے، لیکن ورک پرمٹ آپ کو اسی حساب سے ملے گا، اسی بیس پہ ملے گا جیسے آپ نے کینیڈا میں کسی DLI میں اسٹڈی کی ہے. اینڈ DLI اسٹینڈ فار ڈیزگنیٹڈ لرننگ انسٹیٹیوٹ. تو میری آلریڈی ایک ویڈیو ہے جو کہ DLI کے اوپر ہے، کینیڈین اسٹڈی کے اوپر ہے، اس کا لنک بھی میں نیچے ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، اس کو بھی آپ دیکھیے گا. سو دوستو بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ. ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.